واجب الاحترام بزرگوں، عزیزوں، جوانوں، دور دراز سے تشریف لانے والے میرے آقا کے مستانوں، حضرات صحابہ کرام کے پروانوں، اہل بیت کے شرعیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خوبصورت اجتماع الحمدللہ دستار بندی کے موقع پر میرے بہت ہی قابل احترام میرے پیارے بھائی مولانا خالد مرزیا صاحب اور میرے روحانی والد خطیب اسلام حضرت مولانا علامہ سلطان مرزیا صاحب دامت برکاتہ العالیہ اور دیگر ہمارے مسلمان علیہ گرام تشریف فرما ہے. آپ رات کی محبت سے الحمدللہ یہ دن بدن بلندیوں کی طرف جا رہا ہے. آپ رات کی دعاؤں سے الحمدللہ. تو میں وقت کو دیکھتے ہوئے کیونکہ میں یہاں مقامی ہوں تو میں انشاءاللہ صرف وہ دو اشعار پڑھوں گا انشاءاللہ، دو تین کلاموں کے زیادہ وقت نہیں لوں گا. انشاءاللہ کی بات آپ کو سمجھ آ جائے تو ثواب کی نیت سے آپ نے بولنا ہے، بولے کریں انشاءاللہ. ثواب کی نیت سے آپ نے کیا کہنا ہے، ابا سے کہیں سبحان اللہ. وہ آدمی بے شک نہ بولے جس کا یہ عقیدہ ہو، ایمان ہو کہ سبحان اللہ کہنے سے کچھ نہیں ملتا، اور جس کا یہ عقیدہ ہے کہ سبحان اللہ کہنے سے بہت کچھ ملتا ہے، وہ شہادت والی انگلی اٹھا کے کہے سبحان اللہ. دیکھو آپ سبحان اللہ کہاں ہے، کرامت کی جھولیوں میں اللہ کی رحمت آ رہی ہے. تو سب ساتھی باواز بلند ثواب کی نیت سے ماشاءاللہ ہماری سائیکل کے روئے رواں ہمارے حلقے کے سماجی رہنما محترم المقام جناب رانا سجاد حسین صاحب تشریف لا چکے ہیں اور میرے بہت ہی قابل احترام ہمارے اس مدرسے سے محبت کرنے والے محترم المقام جناب حاجی افتخار صاحب رواڑی والے الحمدللہ تشریف رہا ہے. اللہ ان کو سلامت رکھے. اور بھی ہمارے ہر دل عزیز شخصیت محترم المقام جناب صالح بلوچ صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں. میں کر رہا ہوں اللہ کے در پہ جو بھی مانگو ضرور ملے.
قادری یہ بزرگ کس طرح شان بیان کرتے ہیں سنیے شعر کہنا چاہتا ہوں وہ انگلی کے اُمت کا امام بنایا
محبت ہمیں ملی کہاں سے ہے؟ حضرات صحابہ کرام سے. اپنی عشق و محبت کی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اپنی محبت کو زندہ کرنا ہے, پیش کرنا ہے. جس طرح ہم مولا علی کو سلام پیش کرتے ہیں, اس طرح نبی کے سب جان نثاروں کو سلام پیش کرتے ہیں. اس لیے آپ کو کہنا چاہتا ہوں بھائی, پیچھے پڑھ کے نماز سب دے ہے در آگے.
دینا چاہتا ہوں. اللہ ہم سب کو ہماری ایمان والی موت دے, اور کے نعرے لگاتے لگاتے ہمیں موت آ جائے تو سبحان اللہ کہنا چاہتا ہوں. جد دل بچ اس دا کینا, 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 او جد دا رہ جی سینا, او جد دا رہ جی سینا, او جد دا رہ جی سینا, جد مد کے پال کمینا, کوڑا میدان معاشر تک بھی جائے گی. اس لیے آپ کے سامنے دو اشعار کرنا چاہتا ہوں, تیاری کے لیے ان شاء اللہ. ہم ختم نبوت پر جے جان لٹا دیں گے. تو آپ ان شاء اللہ تیار ہیں اس کام کے لیے. ہم ختم نبوت پر یہ جان لٹا دیں گے, ہم ختم نبوت پر یہ جان لٹا دیں گے, ہم ختم نبوت پر یہ جان لٹا دیں گے, اس مشن کی خاطر ہم سر اپنا کٹا دیں گے, اس مشن کی خاطر ہم سر اپنا کٹا دیں گے. سرکار کے بعد نبی ہو سکتا نہیں کوئی, سرکار کے بعد نبی ہو سکتا نہیں کوئی, میرا شیر عطا اللہ,
یہ تھے صحابہ مصطفیٰ، مداح صحابہ غیر لبید،